مصطفی برسان خیش را، مصطفی برسان خیش را که دین همه اوست. اگر با او برسید تمام بوده همیست. سیاست اور اخلاص کی سیاست کی بنیادی سلاخی میں رکھی اور عوام کو شعور دے دیا اور عوام کو زبان دے دیا، کیونکہ قبائلی نظام میں غریب آدمی کوئی زبان نہیں تھی، ہر ایک ان کا گلا گونسا تھا، لیکن میر صاحب سب سے پہلے شخص تھے اس علاقے میں غریبوں کے پاس گئے اور ان کو کہا کہ تمہاری یہ حقوق ہیں اور تم کو اس طریقے پر اس پلیٹ فارم سے اپنے حقوق پیش کرنا چاہیے، اور اس جدوجہد میں میر صاحب